أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سورہ قدر جو میں نے تلاوت کی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ یقیناً ہم نے اسے قدر کی رات میں اتارا ہے اور تجھے کیا سمجھائے کہ قدر کی رات کیا ہے. قدر کی رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. بکثرت نازل ہوتے ہیں اس میں فرشتے اور روح القدس اپنے رب کے حکم سے ہر معاملے میں. سلام ہے یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے. انشاء اللہ تعالی چند دن تک ہم رمضان کے آخری عشرے میں داخل ہوں گے, جس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ اس میں ایک رات ایسی آتی ہے جو لیلۃ القدر کہلاتی ہے. یعنی ایسی رات جس میں اللہ تعالیٰ کی خاص نظر اپنے بعض مخلص بندوں پر پڑتی ہے, جب ان کی ایک خاص روحانی کیفیت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے خاص فضل اور قرب کو مشاہدہ کرتے ہیں. اس وجہ سے رمضان کے آخری عشرے کو عام طور پر بڑی اہمیت مسلمان دیتے ہیں. عموماً نمازوں, تراویح اور باقی نیکی کاموں کی طرف بھی. بہت سے ایسے لوگ جو رمضان کے پہلے اور دوسرے عشرے میں زیادہ توجہ نہیں دیتے, آخری عشرے میں نسبتاً بہتر حالت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جماعت میں بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں جو یہ رجحان رکھتے ہیں, اور اس عشرے میں تہجد اور نوافل کی ادائیگی کی طرف بہت توجہ دیتے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا, اس کی وجہ یہی ہے کہ بعض احادیث سے ثابت ہے اور اس بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ اس عشرے میں ایک رات ہے جو لیلۃ القدر کہلاتی ہے. ایسی رات جو بڑی اہمیت کی حامل رات ہے. لیکن اگر صرف ہم اس آخری عشرے کے لیے ہی کوشش کریں اور باقی سارا سال کوئی ایسی کوشش نہ ہو, تو کیا یہ چیز ایک انسان کو حقیقی مومن اور عابد بنا سکتی ہے؟ جبکہ خدا تعالیٰ تو کہتا ہے دوسری جگہ پہ کہ جنوں اور انسانوں کو پیدائش کا مقصد, جو میں نے جنوں اور انسانوں کی پیدائش کا مقصد اس کی عبادت کرنا ہے. یہ بات کہ صرف ایک رات میں عبادت کر لو یا ایک رات کی تلاش میں 10 دن عبادت کر لو تو تمہاری ساری زندگی کی باتیں پوری ہو جائیں گی, ایک انسان کو اللہ تعالیٰ کے اس حکم سے دور لے جائے گی کہ تمہارا مقصد پیدائش عبادت کرنا ہے.
اللہ تعالیٰ کے حضور جھکے رہنا ہے. ایک روایت میں آتا ہے, زرہ بن حبیش کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ کے بھائی ابن مسعود کہتے ہیں کہ جو سارا سال عبادت کرے وہ لیلۃ القدر کو پائے گا. انہوں نے کہا اللہ ان پر رحم کرے, ان کا مقصد یہ ہے کہ لوگ صرف اسی ایک رات پر تقیہ نہ کر لیں, ورنہ وہ خوب جانتے ہیں کہ وہ رات رمضان میں آتی ہے اور یہ کہ آخری عشرے میں آتی ہے. تو صحابہ تو اس بات کی گہرائی سے واقف تھے کہ صرف آخری عشرے کی عبادتیں لیلۃ القدر دیکھنے کا باعث نہیں بن جاتی, بلکہ انسان کو اپنے مقصد پیدائش کو سامنے رکھتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ کے قرب کے حصول کی طرف توجہ پیدا ہوتی ہے تو خدا تعالیٰ اگر چاہے تو اپنے بندوں کی تسلی کے لیے ان کو اپنے خاص فضل سے نوازتے ہوئے ان سے اپنے قرب کا اظہار کرنے کے لیے وہ کیفیت پیدا کر دیتا ہے, وہ حالت پیدا کر دیتا ہے جس میں جبکہ یہ خاص رات جو ہے وہ میسر آ جاتی ہے ایک عابد بندے کو, اور ایک عجیب روحانی کیفیت میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہو جاتا ہے. بس اللہ تعالیٰ نے ایک مومن سے اس کے ایمانی عہد اور بندگی کے عہد کو پورا کرنے پر, جس میں ہر لمحہ ایک مومن کے عمل میں ترقی نظر آتی ہے اور آنی چاہیے, اور رمضان کے روزے اور قرآن کریم کی تلاوت اور اسے سمجھنا اور عبادتوں کے معیار بلند کرنے کی کوشش اس لیے کرنا کہ یہ رمضان میرے معیار عبودیت اور بندگی کو مزید بڑھائے گا, ایک کوشش اور شوق کے ساتھ بلند معیار حاصل کرنے کے لیے مومن جب جت جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو اپنے بندے پر بے انتہا مہربان ہے, جو اپنے وعدوں کا پورا کرنے والا ہے, جب وہ دیکھتا ہے کہ بندہ اپنی تمام تر صلاحیتوں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے میرے ان الفاظ کو سامنے رکھ کر کہ اجیب و دعوت دائے دادان, میں دعا کرنے والے کی دعا سنتا ہوں, تو اللہ کہتا ہے جب وہ مجھے پکارتا ہے مجھ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نہ صرف اس کی دعا سنتا ہوں بلکہ رمضان کے آخری عشرے میں جو میں نے اپنے بندوں کے لیے ایک لیلۃ القدر کے پانے کا کہا ہے وہ بھی عطا کرتا ہوں. آسمان سے اتر کر بندوں کے قریب تر آ جاتا ہوں اور کہتا ہوں کہ آج کی رات تم مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. بس جب بندہ اپنا عہد پورا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی قبولیت دعا بلکہ روحانی مقام میں اضافے کے وعدے کو پورا فرماتا ہے. ہمارا خدا یقین سچے فادوں والا خدا ہے, اگر کبھی کہیں کمی ہے تو ہمارے عملوں میں, ہماری کوششوں میں. اللہ تعالیٰ تو ہر سال رمضان کا مہینہ لا کر اور اس مہینے میں یہ 10 دن لا کر جن میں ایک رات لیلۃ القدر ہے جو بندے کو خدا تعالیٰ کا قرب دلانے کی انتہا ہے بھیجتا ہے, تو بندے کو اس ایک رات کی تیاری کے لیے کتنی کوشش کرنی چاہیے. جس کو یہ ایک رات میسر ہو آ جائے اس کو جو خدا تعالیٰ کی نظر میں مقام ملتا ہے وہ تمام زندگی کی باتوں کے برابر ہے. یعنی یہ ایک رات
اس کی کایا پلٹ دیتی، اس کی شخصیت وہ نہیں رہتی جو پہلے تھی، اور یہی حالت ہونی چاہیے، ورنہ تو اسے ایک رات کا حق ادا نہیں ہوگا۔ ایک مومن کی تو شان ہی یہ ہے کہ اس کی روحانی حالت بہتری کی طرف ہمیشہ جاری رہے۔ اگر کسی کو یہ خیال آ جائے کہ مجھے لیلۃ القدر میسر آ گئی ہے، جس کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، اب مجھے عبادت کی ضرورت نہیں، تو وہ جھوٹا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت کی چاٹ ایک مومن کو پہلے سے بڑھ کر خدا تعالیٰ کا عابد اور اس کے حکم پر عمل کرنے والا بناتی ہے۔ بس جب یہ صورت پیدا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک جاری فیض شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر کہتا ہے کہ میں تمہاری دعائیں سنا کروں گا، میرا قرب پانے کی کوشش کا تم نے قدم اٹھایا ہے اور جد و جہد کی ہے، تم نے اپنے عہد کا پاس کیا ہے، اس کی نگہداشت کی ہے، اب میں بھی تمہیں نوازتا رہوں گا اگر تم یہ عمل جاری رکھو۔ یعنی بندہ جب رمضان میں روحانی معیار بلند کرنے کی کوشش کرے گا، تو خدا تعالیٰ لیلۃ القدر کے نظارے دکھا کر اپنے قریب کرتا چلا جائے گا۔ ایک مومن کی اپنی ذات کے لیے لیلۃ القدر کا صحیح ادراک پیدا کرنے کے لیے، ایک جگہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر انسان کے لیے اس کا وقت اصفا ہے، یعنی جب وہ بالکل پاک صاف ہو جائے اور خدا تعالیٰ کے احکامات کا پابند ہو جائے۔ بس یہ حالت پیدا کرنے کی کوشش ہی لیلۃ القدر کا فیض پانے والا بناتی ہے، اور رمضان کا مہینہ یہی روحانی انقلاب پیدا کرنے کے لیے آتا ہے۔ اگر ہم اس کی قدر کریں گے تو لیلۃ القدر پا لیں گے اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بن جائیں گے۔ جیسا کہ میں نے ایک روایت بیان کی ہے کہ لیلۃ القدر رمضان کے آخری عشرے میں تلاش کرو، اس بارے میں بعض اور احادیث میں نے لی ہیں جو میں بیان کرتا ہوں، جس سے اس آخری عشرے کی اہمیت اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص اہتمام کے بارے میں پتہ چلتا ہے، کس طرح آپ اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ جب رمضان کا آخری عشرہ شروع ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے اور رات بھر جاگتے رہتے، یعنی نیند بہت کم ہوتی ہوگی، سوتے تو تھے کچھ لیکن بہت کم نیند، اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے۔ بس اس حدیث میں یہ واضح ہے کہ آخری عشرے میں نہ صرف آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی عبادت میں پہلے سے کئی گنا بڑھ جاتے تھے، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عام دنوں کی عبادتوں کی لمبائی اور خوبصورتی کا بھی ہم اندازہ نہیں کر سکتے۔ یہی حضرت عائشہ نے جواب دیا تھا ایک دفعہ۔ تو اس عشرے میں کیا حالت ہوتی ہوگی، یہ تصور سے بھی باہر ہے۔ اور پھر جو انعامات کی اور فضلوں کی بارش خدا تعالیٰ کی طرف سے ہو رہی ہوتی ہے، جس کا سب سے زیادہ فہم و ادراک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی تھا، یا جو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش اس عشرے میں ہوتی ہے، آپ یہ کس طرح برداشت کر سکتے تھے کہ میرے اہل خانہ اس سے محروم رہیں؟ اس لیے آپ ان کو بھی اٹھاتے، اور پھر جو روحانی حالت اور کیفیت ہوتی ہوگی اس کا انداز بھی عجیب ہوتا ہوگا یقینا۔ بس یہ نمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے قائم فرمایا، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ یہ حالت اپنے میں اور اپنے گھروں میں پیدا کرنے کی کوشش کرنے والے بنیں۔ یہی کیفیت ہے جب ہم
अपने प्रतारी करेंगे तो हमारी मगफरत के भी समान हो रहे होंगे और हकीकी मोमिन भी कहला सकेंगे। चंद और रवायात में इस हवाले से पेश करता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बजज़्बा ईमान रज़ाए इलाही की गरज से माह रमज़ान में रोज़े रखे तो उसके जो गुनाह पहले हो चुके हों उनकी मगफरत की जाएगी, और जो लैलतुल कद्र में जोश ईमान में रज़ाए इलाही की गरज से रात को उठे तो उसके जो गुनाह पहले हो चुके हैं उनकी मगफरत की जाएगी। सुफियान की तरह सही दूसरी रवायत हवाला दिया हुआ था, एक दूसरी रवायत में भी इसी तरह है। बस रमज़ान के रोज़े भी मशरूत हैं ईमान में मज़बूती और अल्लाह ताला की रज़ा से, वरना भूखे रहने से तो अल्लाह ताला को कोई गरज नहीं है। और लैलतुल कद्र भी मशरूत है खुदा ताला की रज़ा के हुसूल से, खालिस होकर अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए। सिर्फ दुनियावी अगराज से सिर्फ लैलतुल कद्र मिले, मुझे मिल जाए तो मैं ये दुआ करूँगा मेरी दुनियावी मकासद पूरे हो जाएँ, तो ये गरज नहीं। नेकियों के हुसूल की कोशिश होनी चाहिए, बल्कि सबसे मुकद्दम दुआओं में अल्लाह ताला की रज़ा हो। फिर इसकी अहमियत पर ज़ोर देते हुए एक जगह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह तवज्जो दिलाई है, उकबा जो हरीस के बेटे हैं से इनसे रवायत है, वो कहते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से सुना, वो कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम उसे आखिरी अशरे में तलाश करो, आपकी मुराद लैलतुल कद्र से थी। अगर तुम में से कोई कमज़ोर हो जाए या आजिज़ रह जाए तो आखिरी सात रातों में हरगिज़ मगलूब ना हो जाए। बस देखें किस कदर ताकीद है कि अगर किसी वजह से रमज़ान से सही फैज़ नहीं भी उठा सके और ये ख्वाहिश रखते हो कि हकीकी मोमिन बनूं, तो इस अशरे या सात दिन में हर उज़र को दूर फेंक दो और अपनी रातों को खुदा ताला की इबादत में इस तरह गुजारो जो इबादत का हक है, जिसका नमूना हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने पेश फरमाया है। यही कोशिश है जो तुम्हारी रूहानी तरक्यात का बायस बनेगी और अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाने वाली बनेगी। फिर एक रवायत में आता है सालिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि उनके वालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते थे, साहबी थे, कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लैलतुल कद्र के मुतल्लिक फरमाते हुए सुना कि तुम में से बाज़ को वो आखिरी अशरे की पहली सात रातों में दिखाई गई है और तुम में से बाज़ को आखिरी सात रातों में दिखाई गई है। बस इस हदीस से पहली हदीस की वजाहत हो गई कि सिर्फ आखिरी सात रातें नहीं बल्कि अशरा है, क्योंकि कोई मुअय्यन दिन नहीं है। हो सकता है बाद साहबा ने पहली सात रातों में देखी हूँ और बाद साहबा ने आखिरी सात दिनों में, लेकिन ये भी रवायत में मिलता है कि ताक रातों में तलाश करो। बहरहाल जो भी देखता है उस पर अल्लाह ताला का ये ख़ास फ़ज़ल है। लैलतुल कद्र से गुज़रने के बाद इसकी कदर करना भी ज़रूरी है जैसा मैंने कहा, और वो इसी तरह होगी कि फिर इंसान में एक ऐसी तब्दीली आए जो रूहानी तरक्की की तरफ हर आन ले जाती रहे और बढ़ाती रहे। ये बातें जो मैंने बयान की हैं ये लैलतुल कद्र का एक पहलू है जो हदीसों की रूह से रमज़ान के आखिरी अशरे के ताक दिनों में खुदा ताला के ख़ास फ़ज़ल के उतरने की एक रात का ज़िक्र है, जिसमें जिसके बारे में कुरान करीम फरमाता है जैसे कि मैंने तलावत की सूरत कद्र की कि हज़ार महीनों से बेहतर है, और हज़ार महीने तकरीबन 83 साल से ऊपर बनते हैं, यानी अगर ये रात मयसर आ जाए
तो इंसान की ज़िंदगी भर की दुआएं जो खुदा ताला की नज़र में एक मोमिन की बेहतरी के लिए हैं वो कबूल हो जाती हैं। बहुत सारी दुआएं करता है इंसान लेकिन अल्लाह ताला की नज़र में बेहतर नहीं होती। तो जो अल्लाह ताला के नज़दीक बेहतर हों, जब मोमिन खालिस होकर अल्लाह ताला के हुज़ूर झुकता है तो फिर अल्लाह ताला मोमिन का फ़ायदा देखते हुए उसके लिए वो दुआएँ कबूल फरमाता है, या मोमिन को वो मायार हासिल हो जाता है जो उसके रूहानी मायार को बुलंद करता है। मलाइका का नज़ूल एक मोमिन के तल्लुक बिल्ला में एक इनकलाब पैदा करने का बायस बनता है, और एक रात की इबादत सारी ज़िंदगी की बातों के बराबर हो जाती है, क्योंकि वो अपने मकसद पैदाइश को पा लेता है। और जैसा कि मैंने कहा, जब एक दफ़ा पा लिया तो उसे पाते चले जाने की जस्तजू और कोशिश में एक मोमिन लगा रहता है। बस ये रात है जिसकी एक मोमिन की ज़िंदगी में बड़ी अहमियत है, लेकिन इसके और भी बड़े वसी मानी हैं जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाए हैं। जैसा कि मैंने कहा, इस सूरत से ज़ाहिर है, सूरत में लिखा हुआ है, अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना अनज़लना फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने उसे कदर वाली रात में उतारा है। किस चीज़ को कदर वाली रात में उतारा है? ये वो मुकम्मल और कामिल शरीयत है जो कुरान करीम की सूरत में अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई। ये एक तो रमज़ान में कुरान करीम के नाज़िल होने की तरफ इशारा है, जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि शहर और रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, ये रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान करीम उतारा है। और इस रमज़ान में वो लैलतुल क़द्र है जो हज़ार महीनों से बेहतर है। बस मुख्तसर यह है कि रमज़ान के महीने में रमज़ान का नज़ूल शुरू हुआ, और जैसा कि रवायात से पता चलता है, इस महीने में जिब्राईल अलैहिस्सलाम इसकी दोहराई भी करवाया करते थे आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। फिर इसका ये मतलब भी है कि ज़माने की ज़रूरत इस बात की मुतकादी थी कि कोई कामिल हदायत उतरे, क्योंकि वो एक अंधेरा ज़माना था। जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़ाहर अल फसाद फिल बर्रे वल बहर, खुश्की और तरी में फसाद बरपा था। बस वो ज़माना जिसमें ये फसाद बरपा था, ये तकाजा कर रहा था कि हदायत आए, और अल्लाह ताला ने उस ज़माने की इस अहमियत की वजह से जो खुश्की और तरी में फसाद बरपा था, जिसकी नज़ीर न पहले ज़मानों में मिलती थी न बाद के ज़माने में मिलती, इसलिए कामिल हदायत की ज़रूरत थी। बस अल्लाह ताला ने अपनी कामिल किताब नाज़िल फरमाई, जिसका कुरान करीम में दूसरी जगह इस तरह ज़िक्र मिलता है, सूरह दुखान में अल्लाह ताला फरमाता है कि हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़रीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रुम मिन इंदेना इन्ना कुन्ना मुरसलीन रहमतुम मिन रब्बिक इन्नहु हुवस समीउल अलीम। साहिब हम्द और साहिब मजद, कसम है इस हामिम का मतलब है साहिब हम्द और साहिब मजद, कसम है इस किताब की जो खुली और वाज़ेह है, यकीनन हमने उसे एक बड़ी मुबारक रात में उतारा है, हम बहर सूरत इंतज़ार करने वाले थे। इस रात में हर हिकमत वाले मामले का फ़ैसला किया जाता है एक ऐसे अमर के तौर पर जो हमारी तरफ़ से है, यकीनन हम ही रसूल भेजने वाले हैं रहमत के तौर पर तेरे रब की तरफ से, बेशक वही बहुत सुनने वाला और दायमी इल्म रखने वाला है। बस ये मुबारक ज़माना और मुबारक रात है जिसमें अल्लाह ताला ने
انسانوں پر رحم فرماتے ہوئے کھلی واضح روشن اور ہدایت سے پر کتاب اتاری اس انسان کامل پر جو انسانیت کی ہدایت کے لیے بے چین تھا, جو چاہتا تھا کہ بندہ اپنے پیدا کرنے والے کے آگے جھکے بجائے اس کے کہ بتوں کی پوجا کرے, جو چاہتا تھا کہ بندہ اللہ تعالیٰ جو واحد و یگانہ ہے اسے تمام طاقتوں کا مالک اور بخشنہار سمجھے بجائے اس کے کہ ایک عاجز انسان کو خدا کا بیٹا بنا کر اس کی موت کو اپنی نجات کا ذریعہ بنا لے. وہ کامل رسول چاہتا تھا کہ انسان ظلموں سے بچے اور جہاں خدا تعالیٰ کے حق ادا ہوں وہاں اللہ تعالیٰ کے بندوں کے بھی حق ادا ہوں. بس اللہ تعالیٰ نے اس انسان کامل کی دعاؤں کو سنا اور انسان کامل پر قرآن کریم کی کامل شریعت اتاری. وہ کامل کتاب اتاری جو نہ صرف 1400 سال پہلے کے اندھیرے زمانے میں ہدایت کا موجب بنی بلکہ تا قیامت اب اس کامل کتاب نے ہر اندھیرے کو دور کرنے کا باعث بن رہا ہے, اور اس رسول نے اب تا قیامت خاتم الانبیاء اور آخری شرعی نبی رہنا ہے. اور جب بھی بے چین اور پریشان خدا تعالیٰ کے بندے زمانے کی تاریخی کو دیکھ کر خدا تعالیٰ کے آگے جھکیں گے اور چلائیں گے تو اللہ تعالیٰ انہو ہو سمیع العلیم کہ بے شک وہی بہت سننے والا اور دائم علم رکھنے والا ہے کہ کال کو پورا کرتے ہوئے بندوں کی تسلی کے لیے سامان پیدا فرماتا ہے فرمائے گا. اور اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدوں کے مطابق اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق آپ کے عاشق صادق کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں بھیجا. اس غلام صادق اور مسیح مہدی نے جو لیلۃ القدر کی تفسیر فرمائی ہے ایک جگہ وہ بیان کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ ایک نہایت لطیف نقطہ جو سورۃ القدر کے معنی پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے اس صورت میں صاف اور صریح لفظوں میں فرما دیا ہے کہ جس وقت کوئی آسمانی مسئلے زمین پر آتا ہے تو اس کے ساتھ فرشتے آسمان سے اتر کر مستعد لوگوں کو حق کی طرف کھینچتے ہیں. بس ان آیات کے مفہوم سے یہ جدید فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ اگر سخت ضلالت اور غفلت کے زمانے میں یک دفعہ ایک خارق عادت طور پر انسانوں کے قوام میں خود بخود مذہب کی تفتیش کی طرف حرکت پیدا ہونی شروع ہو جائے تو وہ اس بات کی علامت ہوگی کہ کوئی آسمانی مسئلہ پیدا ہو گیا ہے, کیونکہ بغیر روح القدس کے نزول کے وہ حرکت پیدا ہونا ممکن نہیں. اور وہ حرکت حسب استعداد و طبائع دو قسم کی ہوتی ہے, حرکت تامہ اور حرکت ناقصہ. حرکت تامہ وہ حرکت ہے جو روح میں صفائی اور سادگی بخش کر اور عقل اور فہم کو کافی طور پر تیز کر کے روح بحق کر دیتی ہے, اور حرکت ناقصہ وہ ہے جو روح القدس کی تحریک سے عقل اور فہم تو کسی قدر کی تحریک سے عقل اور فہم تو کسی قدر تیز ہو جاتا ہے مگر باعث عدم سلامت استعداد کے وہ روح بحق نہیں ہو سکتا, بلکہ مصداق اس آیت کا ہو جاتا ہے کہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, یعنی عقل اور فہم کے جنبش میں آنے سے پچھلی حالت اس شخص کی پہلی حالت سے بدتر ہو جاتی ہے, جیسا کہ تمام نبیوں کے وقت میں یہی ہوتا رہا کہ جب ان کے نزول کے ساتھ ملائک کا نزول ہوا تو ملائک کی اندرونی تحریک سے ہر یک طبیعت عام طور پر جنبش میں آ گئی. تب جو لوگ راستی کے فرزند تھے وہ ان راست بازوں کی طرف کھینچے چلے آئے, اور جو شرارت اور شیطان کی ذریت تھے وہ اس تحریک سے خواب غفلت سے جاگ تو اٹھے اور دینیات کی طرف متوجہ بھی ہو گئے, لیکن وباعث نقصان استعداد حق کی طرف
باعث نقصان استعداد حق کی طرف رخ نہ کر سکے. سو فعل ملائکہ کا جو ربانی مسلح کے ساتھ اترتے ہیں ہر یک انسان پر ہوتا ہے, لیکن اس فعل کا نیکوں پر نیک اثر اور بدوں پر بد اثر پڑتا ہے. اور جیسا کہ ہم ابھی اوپر بیان کر چکے ہیں, یہ آیت کریمہ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا اسی مختلف طور کے اثر کی طرف اشارہ کرتی ہے. فرمایا, یہ بات یاد رکھنے کے لائق ہے کہ ہر نبی کے نزول کے وقت ایک لیلۃ القدر ہوتی ہے, جس میں وہ نبی اور وہ کتاب جو اس کو دی گئی ہے آسمان سے نازل ہوتی ہے اور فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. لیکن سب سے بڑی لیلۃ القدر وہ ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی ہے. در حقیقت اس لیلۃ القدر کا دامن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے قیامت تک پھیلا ہوا ہے, اور جو کچھ انسانوں میں دلی اور دماغی قوا کی جنبش آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک ہو رہی ہے وہ لیلۃ القدر کی تاثیریں ہیں. صرف اتنا فرق ہے کہ سیدوں کے عقلی قوا میں کامل اور مستقیم طور پر وہ جنبشیں ہوتی ہیں, اور اشقیاء کے عقلی قوا ایک کج اور غیر مستقیم طور سے جنبش میں آتے ہیں. اور جس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نائب دنیا میں پیدا ہوتا ہے تو یہ تحریکیں ایک بڑی تیزی سے اپنا کام کرتی ہیں, بلکہ اسی زمانے سے کہ وہ نائب رحم مادر میں آوے پوشیدہ طور پر انسانی قوا کچھ جنبش شروع کرتے ہیں, اور حسب استعداد ان میں ایک حرکت پیدا ہو جاتی ہے, اور اس نائب کو نیابت کے اختیارات ملنے کے وقت تو وہ جنبش نہایت تیز ہو جاتی ہے. پس نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزول کے وقت جو لیلۃ القدر مقرر کی گئی ہے وہ در حقیقت اس لیلۃ القدر کی ایک شاخ ہے, یا یوں کہو کہ اس کا ایک ذیل ہے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے. خدا تعالیٰ نے اس لیلۃ القدر کی نہایت درجہ کی شان بلند کی ہے, جیسا کہ اس کے حق میں یہ آیت کریمہ ہے کہ فیہا یفرق کل امر حکیم, یعنی اس لیلۃ القدر کے زمانے میں جو قیامت تک ممتد ہے ہر یک حکمت اور معرفت کی باتیں دنیا میں شائع کر دی جائیں گی, اور انواع و اقسام کے علوم غریبہ و فنون نادرہ اور صناعات و عجیبہ صفائے عالم میں پھیلا دیے جائیں گے, اور انسانی قوا میں موافق ان کی مختلف استعدادوں اور مختلف قسم کے امکان بسطت علم اور عقل کے جو کچھ لیاقتیں مخفی ہیں یا جہاں تک وہ ترقی کر سکتے ہیں سب کچھ وہ منصہ ظہور لایا جائے گا. لیکن یہ سب کچھ ان دنوں میں پرزور تحریکوں سے ہوتا رہے گا کہ جب کوئی نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں پیدا ہوگا. در حقیقت اسی آیت کو سورۃ الزلزال میں مفصل طور پر بیان کیا گیا ہے, کیونکہ سورۃ الزلزال سے پہلے سورۃ القدر نازل کر کے یہ ظاہر فرمایا گیا ہے کہ سنت اللہ اسی طرح پر جاری ہے کہ خدا تعالیٰ کا کلام لیلۃ القدر میں ہی نازل ہوتا ہے, اور اس کا نبی لیلۃ القدر میں ہی دنیا میں نزول فرماتا ہے, اور لیلۃ القدر میں ہی وہ فرشتے اترتے ہیں جن کے ذریعے سے دنیا میں نیکی کی طرف تحریکیں پیدا ہوتی ہیں, اور وہ ضلالت کی پر ظلمت رات سے شروع کر کے طلوع صبح صادق صداقت تک اسی کام میں لگے رہتے ہیں کہ مستعد دلوں کو سچائی کی طرف کھینچتے رہیں. بس یہ ہے وہ خوبصورت وضاحت, اس کا ذکر مختلف رنگ میں آپ نے جیسا کہ میں نے کہا مختلف جگہوں پہ کیا ہے, مختلف کتابوں میں کیا ہے. یہ ایک نمونہ ہے. یہ بات اگر دنیا کو سمجھ آ جائے خاص طور پر مسلمانوں کو تو اللہ تعالیٰ کے اس فرستادے کی مخالفت کے بجائے اس کے مددگار بن جائیں. یہ دلیل جو آپ نے دی ہے بڑی زبردست دلیل ہے, اس کو ان لوگوں کی توجہ کھینچنے والا ہونا چاہیے جو اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ہمیں امن اور سکون چاہیے. اور زمانے کی اصلاح کے لیے کسی مسئلے کی تلاش میں یا مسیح و مہدی کے زمانے کی حدیث میں بیان کی گئی نشانیوں کے مطابق مسیح و مہدی کی آمد کے منتظر ہیں. ایسے لوگوں کو
آپ کے ان الفاظ پر غور کرنا چاہیے. اور فرماتے ہیں جنہوں نے پڑھا اس میں ایک فکر یہ ہے کہ اگر سخت ضلالت اور غفلت کے زمانے میں یک دفعہ ایک خارق عادت طور پر انسانوں کے قواہ میں خود بخود مذہب کی تفتیش کی طرف حرکت پیدا ہونی شروع ہو جائے تو اس بات کی علامت ہوگی کہ کوئی آسمانی مسئلہ پیدا ہو گیا ہے, کیونکہ بغیر روح القدس کے نزول کے وہ حرکت پیدا ہونا ممکن نہیں. بس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اس وقت کے علماء اور نیک لوگوں کی تحریریں اگر پڑھیں اور اقوال دیکھیں تو وہ سب اس بات کے گواہ ہیں کہ وہ کسی کی آمد کے انتظار میں تھے کہ کوئی مسیح آئے, اور مسیح اور مہدی کے آنے کا وقت ہے. لیکن جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے دعویٰ فرمایا تو انہی میں سے ایک طبقہ سے مخالفت میں بڑھ گیا, اور بہت سے نے اپنی دنیا واپس سنوارنے کے بجائے بگاڑ لی, اور بہت سے ایسے تھے جنہوں نے اپنی دنیا واپس سنوارنے کے سامان کر لیے. اور آج تک یہ بے چینی لوگوں میں ہے, مختلف وقتوں میں سوال اٹھتے رہتے ہیں اور وقتاً فوقتاً یہ اخباروں میں بیان آتے رہتے ہیں, کسی کو مسیحا کی ضرورت ہے, کسی کوئی کہتا ہے کہ مسلم امہ کو سنبھالنے کے لیے خلافت کی ضرورت ہے. تو جب تک مسیح موعود نہیں آئے گا خلافت کس طرح جاری رہ سکتی ہے؟ تو یہ سب باتیں جو ہیں, یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے, جب بیان جاری ہوتے ہیں, یہ احساسات ہیں لوگوں کے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والا آ گیا ہے. یہی دلیل حضرت مسلم سمجھتی ہے, تبھی یہ سارا ارتعاش پیدا ہوا ہے دلوں میں. آپ نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کا فرستادہ آتا ہے تو دو طرح کی حرکت ہوتی ہے, حرکت تامہ اور حرکت ناقصہ, ایک صحیح اور مکمل حرکت اور ایک کمزور اور نقص والی حرکت. حرکت تامہ سے جو صحیح حرکت ہے اس سے روح کی صفائی ہوتی ہے, خدا تعالیٰ سے ہدایت کی تلاش ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ رہنمائی فرماتا ہے. عقل و فہم سے انسان کام لے کر حق کو پہچان لیتا ہے, بعض نشانات ظاہر ہوتے ہیں تو ان کے اشارے سمجھ کر حق کو پہچان لیتا ہے, بعض صحیح روحوں کو اللہ تعالیٰ ویسے بھی رہنمائی فرما دیتا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے سعید فطرت لوگ تو آپ کو پہچان گئے جن کے دلوں میں نیکی تھی, جنہوں نے اپنے دل جذبات کو صحیح راستے پر چلایا. لیکن ابو جہل جیسے لوگ جو اپنے زوم میں اپنے آپ کو عقل مند سمجھتے تھے وہ محروم رہ گئے اور وہ ہلاک ہوئے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں بھی حضرت مولانا حکیم نور الدین حضرت مسیح اول مثال لے لیں, حضرت صاحبزادہ عبد الطیف شہید کی مثال لے لیں, ان جیسے لوگ باوجود فاصلے کی دوری کے ساری دوریوں کو سمیٹتے ہوئے, سارے فاصلوں کو سمیٹتے ہوئے آپ کے قدموں میں آ گئے اور قبول کر لیا. اور مولوی محمد حسین مطالوی جیسے لوگ جو قریب رہنے والے تھے, جو بچپن کے دوست تھے, وہ اپنی اس دشمنی کی وجہ سے محروم رہ گئے. یہ محروم رہنے والے جو ہیں ان کے بارے میں آپ فرماتے ہیں کہ بباعث عدم سلامت استعداد کے روح بحق نہیں ہو سکتا, بس ان کی استعدادیں نیکی اور سلامتی کو قبول کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتی. ان کے دل ٹیڑھے ہوتے ہیں, دلوں میں تکبر ہوتا ہے اور خود پسندی ہوتی ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد نہیں کرتا, ان کی رہنمائی نہیں کرتا, بلکہ ان کا مرض جو ہے بڑھتا چلا جاتا ہے. فزادہم اللہ مرضا. فرمایا کہ ایسے لوگوں کی عقل و فہم میں حرکت بجائے مثبت طرف چلنے کے منفی ہو جاتی ہے, اور اس منفی سوچ کی وجہ سے ان کی روحانی حالت کی پہلی حالت, روحانی حالت جو ہے وہ بھی پہلی حالت سے بدتر ہو جاتی ہے. بس آج بھی یہی حال حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے منکرین کا ہے, اپنے زوم میں نیکی کی باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں تو ان کی نیکی کی باتوں کا اثر نہیں ہو رہا ہوتا,
کیوں نہیں ہو رہا ہوتا؟ اس مخالفت کی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ کی جو مسلم کر رہے ہیں, اور پھر اللہ تعالیٰ کی تقدیر بھی اس کا منطقی نتیجہ پیدا کر رہی ہوتی ہے. جب اللہ تعالیٰ کے فرستادے کی مخالفت کی جائے تو زبان میں اثر بھی نہیں رہتا, نیکی کی باتوں کا, برائی کی باتوں کا بھی شک رہ جائے. ان کی باتوں میں روحانیت نہیں ہوتی, ہر بات بے دلیل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کے فرستادے کے زمانے میں ان سب دینی عالموں کی روحانیت اور مذہب کے معاملے میں دلائل ختم ہو جاتے ہیں, اور مخالفت کی وجہ سے, جیسے میں نے کہا, روحانیت ختم ہو جاتی ہے. جب روحانیت ختم ہو جائے تو دینی فہم اور ادراک بھی نہیں رہتا, نہ رہ سکتا ہے. کیونکہ یہ تقویٰ سے آتا ہے اور خدا تعالیٰ سے تعلق سے آتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کی مخالفت شروع ہو جائے تو تقویٰ بھی ختم ہو جاتا ہے. اس لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو لوگ راستی کے فرزند تھے وہ راست بازوں کی طرف کھینچے چلے آئے, اور جو شرارت اور شیطان کی ذریت تھے وہ اس تحریک سے, خواب غفلت سے جاگ تو اٹھے اور دینیات کی طرف متوجہ بھی ہو گئے, لیکن وہ باعث نقصان استعداد حق کی طرف رخ نہ کر سکے. بس آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دین کی رغبت کا دعویٰ تو ہے, لیکن روحانی رہنمائی نہ ہونے کی وجہ سے دین کے نام پر شیطانی عمل ہیں. آج اگر جائزہ لیں تو مذہب کے نام پر خون ایسے ہی لوگ کرنے والے ہیں. اس اقتباس میں جو میں نے پڑھا حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا, لیلۃ القدر کے حوالے سے اہم بات جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی ہے, ایک بہت اہم بات, وہ یہ ہے کہ اصل لیلۃ القدر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی, اور اس لیلۃ القدر کا زمانہ قیامت تک پھیلا ہوا ہے, اور اس کا نتیجہ ہے کہ نیک لوگ سیدھے راستے کی طرف آ رہے ہیں. آج بھی وہی فیض ہے اس لیلۃ القدر کا جو نیکی اور روحانیت میں ترقی کا باعث بن رہا ہے. لیکن جو بدبخت ہیں, بدقسمت ہیں, وہ راستے سے ہٹے ہوئے ہیں, وہ ہٹتے چلے جا رہے ہیں, ذریت شیطان بن رہے ہیں, تباہی کے گڑھے میں گرتے چلے جا رہے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا لیلۃ القدر کا زمانہ آپ کے نائب اور مسیح موت کے ذریعے دوبارہ ذیلی طور پر قائم ہوا ہے. بس جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, اس زمانے کی لیلۃ القدر اور پہچان کر کے, لیلۃ القدر کی قدر اور پہچان کر کے ہم لیلۃ القدر کو پا سکتے ہیں. بس لوگوں کی حالتوں دین پر صحیح ہونا اور سعید فطرت بنتے ہوئے فیض اٹھانا, یا اپنے زوم میں دین کے ٹھیکیدار بن کر دین کے نام پر ظلم و بربریت پھیلانا اور خون کرنا, اسی طرح مختلف طریقوں سے ایجادات کا پھیلاؤ, جن میں بعض ایجادات جو استعمال ہو رہی ہیں وہ انسانی قدروں اور اخلاق کی پامالی کا ذریعہ بن رہی ہیں, اور بعض ایسی بھی ہیں جو مومنوں کے فائدے کے لیے ہیں, کلام الہی اور علم و فضل کے پھیلانے کا ذریعہ بن رہی ہیں. تو یہ سب باتیں جو ہیں, مثبت اور منفی, اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کی آمد اور لیلۃ القدر ہونے کا ثبوت ہے. یہاں یہ بات بھی یاد رکھنے والی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فرشتوں کے اترنے کا سلسلہ مطلع الفجر تک رہتا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ لیلۃ القدر کا وہ خاص زمانہ تھا جس میں فرشتے سلامتی لے کر اترتے رہے, یہاں تک کہ آپ کی اس دنیا سے واپسی کا وقت آ گیا. آپ نے کامیابیاں دیکھیں, فتوحات دیکھیں, اسلام کا غلبہ ہو گیا. یہ مطلع الفجر تھا, وہ زمانہ تو لوٹ کر نہیں آ سکتا.
جب دین کامل ہوا، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں پوری ہوئیں، کامل اور مکمل شریعت قرآن کریم کی صورت میں نازل ہوئی، تو وہ تو ایک دور تھا، وہ گزر گیا۔ لیکن جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ نائب رسول کے زمانے میں ذیلی طور پر یہ ظہور میں رہتا ہے، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت راشدہ کے زمانے میں یہ روشن صبح جو تھی وہ 30 سال تک رہی، اور پھر آہستہ آہستہ روحانی اندھیرے پھیلنے شروع ہوئے اور مکمل اندھیرا زمانہ بھی آ گیا، جو آپ کی پیشگوئی کے عین مطابق تھا۔ پھر آپ کے ذیل کی بیعت کے ساتھ، نبیست کے ساتھ ذیلی طور پر لیلۃ القدر کا ایک نیا زمانہ شروع ہو گیا۔ اب ہم جس زمانے سے گزر رہے ہیں، یہ مطلع الفجر کے بعد کا زمانہ ہے، کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد وہ دور بھی ختم ہوا ایک لحاظ سے۔ یہ دن جو طلوع ہوا ہے، اس سے فیض پانے کے لیے اس زمانے میں جو اسلام اور احمدیت کے لیے جو فتوحات مقدر ہیں، ان کو دنیاوی جاہ و حشمت سے سجانے کے لیے، سے بچانے کے لیے، اور روحانیت کے معیار اونچے کرتے رہنے کے لیے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر سال بار بار رمضان میں لیلۃ القدر کی یاد دہانی کرواتا ہے۔ جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ لیلۃ القدر کا زمانہ تھا، اور وہ تا قیامت قائم رہے گا۔ یعنی ایک لحاظ سے تو آپ کے وصال اور قرآن کریم کے اترنے کے ساتھ یہ ختم ہو گیا اور طلوع فجر ہوا، لیکن ایک لحاظ سے جاری رہے گا کہ قرآن اور رمضان کے حق ادا کرو، امت کو یہ پیغام ہے۔ تو امت بھی رمضان میں ایک رات جو لیلۃ القدر کی رات کہلاتی ہے، اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بار بار کے روحانی ماحول کو پیدا کر کے مومنوں پر احسان کیا ہے، بس اگر اس احسان کا احساس کرتے ہوئے ہم اپنے فرائض ادا کرتے رہیں گے، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جاری فیض سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے انعامات سے ہمیشہ نوازتا رہے۔ اللہ کرے کہ ہمارے دشمن جو اپنے زوم میں ہم پر دن رات تنگ کر کے یا ہم پر تنگیاں وارد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہمیں اندھیروں میں دیکھنا چاہتے ہیں، ہماری تباہی چاہتے ہیں، ہمیں برباد کرنا چاہتے ہیں اپنے زوم میں، کیونکہ الہی جماعتیں تو کبھی ضائع نہیں ہوتی، نہ برباد ہو سکتی ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ تنگیاں جو ہیں، جو آج کل ہمارے لیے پیدا کی جا رہی ہیں، خاص طور پر پاکستان میں، یہ لیلۃ القدر کے سامان لے کر آئیں، اور پھر مطلع الفجر کا ہم وہ نظارہ دیکھیں جو ہمیشہ کی سلامتی اور فتوحات کی صورت میں ظاہر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر